کمرشل یوز چوری ڈاکے ظلم ستم کیا امت نہیں کر رہی, بے گناہ قتل جھوٹے الزام تہمتیں, کیا حشر کر دیا جنید جمشید کا, یہ اسلام ہے؟ اتنے نیک انسان ہے, 17 سال سے اللہ کا نام لینے والا, اس نے گساخ کی تہمتیں, یہ امت کیا منہ دکھائے گی اللہ اس کے رسول کو جس نے منافقوں کو سینے سے لگا دیا, عبداللہ بن ابی جیسوں کے جنازے پڑ گئے, کہاں چلے گئے, کہاں ڈوب گئے, اتنا زوال, اتنی اندھیری رات ہے کہ امید ہی ختم ہو گئی, کتنی دن بھی چڑھے گا, دین کے نام لینے والے جب دین کو ذبح کرنے پہ آ جائیں, ممبر پہ بیٹھنے والے جب نفرتوں کی آگ بھڑکانے لگے, کس سے غلطی نہیں ہوتی ہے؟ جن کی زبان پہ اللہ بول دبا کی تارک جمیلہ, روزانہ مجھے 40 سال ہو گئے بیان کرتے ہوئے, میں خطا نہیں کروں گا تو اور کیا کروں گا, مجھ سے پوچھو تو صحیح, میں غلطی سے کہہ گئی, جان بوجھ کے کہہ گئی, ہو سکتا میں نے غلطی سے کہہ دیا, اللہ نے توبہ رکھی ہے, کفر کی توبہ, میرے میں درد سے بول رہا ہوں, زوال ہے, زوال خوفناک زوال ہے, یا ممبر پہ بیٹھنے والے دین سے اتنے دور چلے گئے. Created with free version.